خواجہ سلمان رفیع کے پروڈکشن آرڈر جاری، مسلم لیگ نون نے درخواست دی ہے، سپیکر پنجاب اسمبلی نے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے ہیں، اس بارے میں ہمیں بتائیں گے اخلاق احمد باجوہ۔ اخلاق احمد باجوہ، بتائیے گئے خواجہ سلمان رفیع کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے گئے ہیں؟ جی بالکل نوید، جیسا کہ ابھی لاہور نیوز نے بریک کیا تھا کہ خواجہ سلمان رفیع کے پروڈکشن آرڈر کے لیے مسلم لیگ نون کا وقت جو ہے وہ سپیکر پنجاب اسمبلی سے ملاقات کرے گا، اور یہ ملاقات بھی ہو گئی اور سپیکر پنجاب اسمبلی نے مسلم لیگ نون کی زبانی استدعا پر جو ہے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے ہیں۔ اب آج یا کل جو ہے نیب جو ہے وہ خواجہ سلمان رفیع کو ایوان میں لانے کے لیے پابند ہوگی، اور مسلم لیگ نون کے وقت میں ملک ندیم کامران، میاں نذیر، ذیشان رفیق، سمیع اللہ خان اور دیگر لیگی ارکان شامل تھے۔ مسلم لیگی وفد نے خواجہ سلمان رفیع کو ایوان میں لانے کے لیے سپیکر سے پروٹیکشن آرڈر جاری کرنے کی اطلاع کی تھی، اس پر سپیکر پنجاب اسمبلی نے خلوص نیت سے ان کے پروٹیکشن آرڈر جاری کر دیا، اور پاکستان کی تاریخ میں، پنجاب اسمبلی کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ سپیکر پنجاب اسمبلی نے جو ان کو اختیار دیا گیا تھا پروٹیکشن آرڈر کا، تو وہ پہلا جو اختیار ہے وہ خواجہ سلمان رفیع کو پنجاب اسمبلی کے ایوان میں بلانے کے لیے باقاعدہ طور پر سمن جو ہے وہ جاری کر دیے گئے ہیں، اور سپیکر پنجاب اسمبلی کے اس موقع پر سپیکر پنجاب اسمبلی کا یہ کہنا تھا کہ یہ تاریخی لمحات ہیں، اور کیونکہ شکریہ اخلاق احمد باجوہ۔